ظهرك ساكي في رمها بالخصوص اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
حضور قبلہ عالم قطب عالم غوث زمان شہباز لامتہ خواجہ خواجگاہ حضور خواجہ عزیز رحمت اللہ قرآن ہوئی پاک بارگاہ پیش کر میرے مولا قبول فرما یا اللہ آپ دی اولاد پاک جنہ آرام فرما اللہ پاکیزہ مبارک ارواح کی پیش کرنے قبول فرما میرے اللہ اس باب حق اگاہ نے تو بیل سر پچھلے گناہوں کی معاف فرما آئندہ نیکی پر زندگی گزار میں توفیق عطا فرما اللہ آپ اس بے پا بے پایا فیضان پاک تو اسا کی اپنے مبارک حصے چوں خیرات عطا فرما یا اللہ تمام دوستانی حاضری کی اپنے اس مقبول بندے کی بارگاہ وچ قبول فرما اور سارے دی اپنے نیک مقاصد دے اندر کامیاب و کامران فرما اللہ کریم اسی تیرے محبوب بنا وسیلہ لائے تیرے اس کامل و رکمل ولی نے وسیلہ لائے کہ تیری بارگاہ دے اندر اجز و نیاز نال اللہ گزارش کری دے میرے مولا سب نے مقبول و کامل ولی نے تو خیر اللہ زندگیاں مبارک فرما اور دین اسلام پر سفر کرنے کی توفیق عطا فرما اور اس مبارک سفر وچ یا اللہ جڑیاں مشکلات ہیں انہاں پاک لوکاں نوں تک آسان فرما یا اللہ تمام دوستاں کی اپنی بارگاہ وچ قبول فرما اور انہاں مقبول بندیاں نوں تک انہاں سمیاں وی اللہ اشنے دے وقت وچ اپنے محبوب دین مشن نال کام کرنے کی ہمت اور توفیق عطا فرما اور انہاں دے مقبول فیضان تو اللہ سکی مالا مال فرمائیں اللہ ساری حاضری کی اپنی اپنے محبوب کی بارگاہ وچ قبول فرمائیں اور اس کے ابن عالم بے عالم عزیز رحمت رضی اللہ تعالیٰ دی بارگاہ وچ قبول فرما یا اللہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے امت نے حال پر رحم فرما حضور نے امت کی وسعت اور کشادگی عطا فرما حضور نے امت میں آپس میں اتفاق و محبت عطا فرما مولا کریم اس ملک دے اندر جتنے مسلمان ہیں سارے کی انہاں پاک بعض لوگ فیضان تو بھرپور مالا مال فرما اور جڑیاں انہاں مبارک اور پاکیزہ زندگیاں گزاریاں ہیں یا اللہ انہاں پاک زندگیاں نا وسیلہ اللہ انہاں پر جڑا خصوصی کرم فرمایا اس کرم نا وسیلہ یا اللہ اس امت کے رسول نے حال پر رحم فرما اور انہاں لوکاں کی پھر او واپسی پھر او سبق یاد عطا فرما پھر او طریقہ عطا فرما پھر او اصول و ضوابط عطا فرما پھر آخر دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے مبارک طریقے پر لگے پھر اپنے زندگی نے سفر کی گامزان کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ سارے ٹوٹے پھوٹے لفظ ان ملک نے لوکاں واسطے ان پاک بازاں نے بارگاہ وچ پیش کرنے قبول و مقبول فرما یورپ جیسے ظلمت کدے نہیں اندر اللہ میرے قبلہ عالم سخی سلطان شاد پوری رحمت اللہ علیہ نے جنہ نوری فیضان انہاں خواجگان نہ پہنچایا ہے اللہ اس فیضان کی تادل واپسی زندہ رکھنے کی توفیق عطا فرما وہ جڑی عشق نے اگ لائی کے گئے ہیں میرے مولا اس آگے کی زندہ اور تابندہ رکھنے کی توفیق عطا فرما اور اس محبت نے آگے کی اللہ آگے اپنی مخلوق نے اندر اور رسول اللہ نے امت سے اندر پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے یا حاجہ حضور ساری حاضری کی قبول فرمائے بڑے دور تو آئے ہیں تو سمجھ زیارت کرنے واسطے اپنے نورانی فیضان تو اسی خطرہ خیر عطا فرماؤ اور ساری خالی چولیاں خیر خطرہ بھرپور والا مال فرماؤ جتنے دوست پریشان ہیں جتنی بیٹیاں پریشان ہیں جتنی دوستاں اور ساتھیاں نے سلام بھیجے ہیں انہوں نے سلامات کی قبول فرماؤ اور انہوں نے حق تبا فرماؤ اللہ تمام جہان نے مسلمانوں نے حال پر رحم فرمائے اور بیٹے اور بیٹیاں کی اللہ رائے ہدایت نصیب فرمائے اور ماں باپ واسطہ چین و سکون اسباب بان اور تو سنیاں پاک دعاواں اور التجاواں جڑیاں تو سنی بارگاہ چسی کری دیا انہاں بھی قبول فرماؤ اور اپنی خصوصی نظر رحمت فرماؤ انصرنا فإنک خیر الناصرین وافتح لنا فإنک خیر الفاتحین واغفر لنا فإنک خیر الغافرین وارحمنا فإنک خیر الراحمین وارزقنا فإنک خیر الرازقین واحفظنا فإنک خیر الحافظین واهدنا ونجنا من القوم الظالمین وصلى الله تعالى على حبيبه محمد وآله وصحابه أجمعين السلام عليكم شيخ إمام إمام عزيز وبيتاني إمام نہ نہ یہ تو خواجہ لکھے